اللہ کی سرناب قدم شان ہے یہ انسان آپ علم میں ہے جو نعت سے محبت رکھنے والے ہیں کہ چند دن پہلے ملک پاکستان کا ایک بہت ہی عظیم نام سلاخانی میں حضرت علامہ مولانا خالد حسنین خالد صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے آپ اس دنیا سے کچھ فرما گئے. اللہ پاک ان کے مزار پر اپنی رحمتوں اور برکتوں کا نزول فرمائے. آج کا کلام ان کا پڑھا ہوا کلام میں انہی کو ڈیڈیکیٹ کروں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ جو میں پڑھوں اس کا ثواب ہمارے خالد بھائی کی سال ہو. آپ بھی اس نیت سے مل کر میرے ساتھ بابا سے بلند پڑھ لیجیے. کیا کروں کہ یاد Oh,
سنہری جانیا کیا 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 کی